یہ گانا عام انسانی ذہن کے اوپر ہے. اس وقت بڑا دکھ ہوتا ہے جب اس مقام پہ ایک عام شخصیت سمجھا جاتا ہے ہمیں, تو بڑی تکلیف دے بات ہے. یہ بات سننے والے چاہے وہ گھر سے شروع ہو یا باہر سے, یہ روحیں جو ہیں کلاکاروں کی یہ کہیں اور سے آتی ہیں, اسپیشل روحیں. اور بڑی بات ہے کہ وہ اس معاشرے اس ماحول میں رہ کے یہ گانا گاتی ہیں ہم لوگ. میرا دل کرتا ہے کہ میں اب کبھی جا کے جنگلوں میں گاؤں, ان ہواؤں کو سناؤں, نیچر کو یہ گانا سناؤں. یہ جو میں بات کر رہا ہوں یہ بڑی صوفی سی, بیٹا آپ آرام سے بیٹھ جائیں, کوئی بات نہیں, بات سننے والی آپ. یہ میں صوفیوں کی بات, حضرت بیجو بابرا جنگلوں میں رہتے تھے, میں غلط نہیں بات کر رہا. سور انسان کو درویش بنا دیتا ہے. درویش بننے کی ضرورت کیا ہے؟ ایک تو اچھا بننے کا بڑا لوگوں کو شوق. میں آج مانتا ہوں میں اچھا ہوں ہی نہیں, اچھا بن کے لینا کی پھر اسی دنیا جی رہنا, یا تو اچھا بن کے دنیا جھڑ جاؤ پھر وہاں کیا کرنا ہے. مجھے کوئی کہتا کربلا جاؤ حج کر آؤ, اگر اللہ نے کبھی بلایا کربلا یا حج کرنے جاؤں تو یا پھر واپس لینے کیا آنا. آج میں اناؤنس کر رہا ہوں میڈیا کے سامنے, پھر لینے کیا آنا یا پھر آ کے کسی دیا جھاڑا کھانی ہے پھر چلے نا. وہ ایک راجپوت صاحب کا گانا, آپ لوٹ چلے اسے ایسی دنیا چلے جہاں جانا چاہیے. بھائی یہ اے سی چلا رہی ہے آپ کو پتا نہیں ہم راسی بیٹھے ہوئے ہیں, خیر بٹ ملک کے سارے ہال چ بیٹھے ادھر نو منہ کر دیو. راوے بھی اتنے بیٹھے تھے بٹ ذرا یہ بھائی آستہ کرائیں پانچ منٹ کے لیے. ساول موڑ مہارا کی فرمائش ہے پانچ منٹ پہ. ہاں جی شیخ صاحب بولو ان کو, ہم شروع کرتے ہیں. ہاں جی آف کر دیجئے گا تاکہ یہ اپنا پرفارمنس Yeah.
تیرارو تیرارو کتی دکھی کو کہتے ہیں تیرارو فیضان صاحب ایک سر کا تیرارو تتيرو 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 شيخ صاحب آپ نے وہ محفلیں سنی حسن بٹ صاحب نے حضور بیٹھے ہیں ساری ساری رات گانا ہوتا تھا بچوں کو بھی سنا رہا ہوں کہ ایک لفظ ہے ویریشن اس میں کتنی تتيرو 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 بہاول پور کا انداز ہے روحی اس کو بول دے زیادہ پروین صاحب عاشق علی خان صاحب تو بکر حسین خان صاحب تتین پرانا انداز یہ انداز چل رہا ہے سلامت علی خان لے کر آئے تتین یہ نہیں کہ وہ غلط ہو گیا بزرگوں سے سب کچھ ملتا ہے نہیں سوچ جاتی تتیرو میں واٹ نہارا کدی سامج ہو یہ بات یہ سمجھ اس طرح کو آمی کو کام لگا ہوگا گانے کی کہاں کس پوائنٹ پہ آنا ہے چھوڑ دینا پیسے کو تعریف کو بھی نہ سننا اپنے آپ کو خوش کرو اب میں اپنے آپ کو خوش کرتا ہوں میری روح خوش ہوگی تو سب کچھ خوش ہے ڈولا ساول موڑ آپ جیتے رہے اسد بٹ صاحب اللہ آپ کو ہزار سال زندگی آپ سب کو دے لیکن اسد بٹ صاحب ان لوگوں میں سے ایک ہیں جو پرانے لسنر ہیں اللہ ان کو سلامت رکھے تقدیرار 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 بزرگوں کا مجھے بڑا کچھ نظر آ رہا ہے لیکن ٹائم بہت کم ہے تتیرو رو رو آج ایسے جس بزرگوں نے میرے بازو پکڑ لیے خدا کی قسم مجھے کچھ نہیں آتا میں آپ کے سامنے کہتا ہوں مجھے کوئی گانا وانا نہیں آتا یہ سارے بزرگ گا رہے ہیں وہ دس گویے جو ہے نا برے صغیر کے نزاکت علی سلامت علی فتح علی خاتم عاشق علی خان صاحب رجب علی خان لباس والے توکل حسین خان عاشق علی خان صاحب بڑے غلام علی خان صاحب تتیرارو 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 میں واٹ نہارا اب تھکے ہوئے کی آواز کیا ساول موڑ کیا کہہ رہے مجھے معاف کرے گا آج ذرا میں تھوڑا اگر میرا آواز اٹک جائے تو تھوڑا میں معذرت کے ساتھ یہ روح ہے نا رو بھی پڑتی میں بھی انسان ہی ہوں پتہ نہیں میرے دل میں کیا کیا ہے کسی نے سنا ہی نہیں نہ ضرورت سمجھی تو
ٹھیک ہے ساتھ ہی صحیح، پھر سر میں لگا لیا اس کو. انسان غلط نہیں ہوتے، وقت اور فیصلے غلط ہوتے ہیں. میں واٹ نہارا سامنے موڑ، سب سسی کی کال ہے ساول موڑ ساول موڑ ساول موڑ بول موڑ. بٹ سب یہ گانا ڈکشنری کا نہیں، اسے بیل بجتی ہیں ٹیمپلز میں. ساول موڑ رول موڑ موڑ رو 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 یہ اجاڑ ہے ریگستان کی. سامل موڑ مہارا سامل موڑ میں تتیرار گلے کا بل ہے یہ استاد سلامت نے لکھا کے لکھا تھا کسی نے لکھا. حضور آپ کی نظر ہے تم دھیان دو. نیزل اور گلے کو ملا کے سوپ سامل وار بوغارا
Oh.